अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ दाशमी। आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। 21 सितंबर हफ्ते के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान की तरफ से एक ज़बरदस्त लाहौर में जलसे की कॉल दी गई है। इमरान खान का कहना था कि जी मीनार पाकिस्तान के ऊपर यह जलसा होगा, अगर आपने इसको रोकने की कोशिश की या इसकी इजाज़त नहीं दी तो इस जलसे को एहतजाज की शक्ल मैं दे दूंगा। अपने लोगों को जो है मैंने पहले ही कह दिया है, ये डू और डाई की सिचुएशन है, इसमें कश्तियाँ जला कर आएँ, आप जेलें भरें, डरने की ज़रूरत नहीं है। 8 सितंबर को अली अमीन गंडापुर मेनली उन्होंने जो जलसे में अल्फाज इस्तेमाल किए थे और ऐसी बहुत सी बातें की थी जिससे आग लग गई थी, बहुत बुरा मनाया था गवर्नमेंट ने और कुछ इदारों ने भी। मरियम नवाज से मुतल्लिक जो है एक डिबेट शुरू हो गई थी। अली अमीन गंडापुर साहब का कहना था कि जी पठानों का स्टाइल होता है कि बारात लेकर आएंगे, अगर रोका, अगर इमरान खान की 2 हफ्ते तक रिहाई आप लोगों ने मुमकिन नहीं बनाई तो पहली गोली मैं खाऊंगा। अब इस सारी चीज़ में जी गवर्नमेंट ने जो जवाब दिया वो ये था कि क्या आप थ्रेट कर रहे हैं, क्या आप यहाँ पे जो है आकर बदअमनी बनाने के लिए, क्रिएट करने के लिए, इंतशार फैलाने के लिए जो है लाहौर आने की बात कर रहे हैं। अगर आप सियासी मामलात के लिए लाहौर आना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम। उसके अलावा अगर आपने कोई हरकत करने की कोशिश की तो स्टेट जवाब देगी। मरियम नवाज से मुतल्लिक उन्होंने जी वुमेन कार्ड जो है उसको प्ले किया कि आप एक खातून के बारे में इस तरह की ज़बान किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बारात और ये क्या अल्फाज हैं। उसकी क्लैरिफिकेशन पीटीआई देती रही है जी बारात का मतलब हम पश्तों में जंज को कहते हैं, एक ग्रुप को कहते हैं। और इस सारी चीज़ में जो है बात यह है कि अली अमीन गंडापुर की तरफ से धुले का लफ्ज़ भी इस्तेमाल हो चुका है, तो बात जो है वो ऐसी ही थी जैसी बनाई गई है। लेकिन पॉलिटिक्स में अभी तक पाकिस्तान की हमने ये चीज़ अंडरस्टैंड कर ली है, पीटीआई हो या पीएमएलएन हो, जेंडर मैटर नहीं करती। अगर आपने किसी को स्क्रूटनाइज करना है, अगर आपने किसी की अकाउंटेबिलिटी करनी है या उसको मलाइन करना है तो इट वोंट मैटर कि आप एक खातून हैं या आप एक मर्द हैं, आपके साथ सेम सलूक होगा। बहरहाल जी ये सोच थी कि पंजाब हुकूमत ने तो इस जलसे को नहीं पॉसिबल होने देना, मरियम नवाज ने जनरल मरियम का किरदार अदा करना है। लाहौर हाई कोर्ट में इस जलसे को जो है रोकने के लिए दरख्वास्त दायर की गई थी। सबसे पहले तो उसको कैंसिल कर दिया गया, उसके बाद आज जो है शाम 5 बजे तक ये कहा गया था कि हम अनाउंस करेंगे, बताएंगे कि जलसा होना है, नहीं होना है, किधर होना है, एनओसी किस तरीके से जो है हम उसमें क्या चीज़ें मेंशन की जाएंगी। तो मीनार पाकिस्तान की तो इजाज़त नहीं मिलती, बल्कि जल्लों की इजाज़त लाहौर में दे दी गई है। अब जल्लो एक वही आप कह सकते हैं कि लाहौर के मेन एरियाज़ में से तो नहीं है, ऑब्वियसली मीनार पाकिस्तान की तो उसकी जो है कोई कंपैरिजन नहीं बनता। 13 किलोमीटर दूर वागा से एक तो ये जगह है, उसके बाद इस जगह पे आज तक कोई सियासी जलसा मुनक्कद नहीं किया गया। अब ये बात नहीं है कि आपके इंडिया के साथ जी मामला ख़राब हो सकते हैं, इंडिया इस जलसे में कोई मसला क्रिएट कर देगा या पाकिस्तान जो है अब ये जो है इस बॉर्डर के ऊपर पीटीआई की तरफ से कोई मसले क्रिएट हो जाएंगे। इट्स नॉट अबाउट दैट। लेकिन बात यह है कि लोगों की जो फ़्लो है, लोगों की जो शमूलियत है, उसको कम करने के लिए जो है ये टैक्टिक इस्तेमाल किया जाता है कि दूर दराज एरिया दे दिया जाएगा। लेकिन जल्लो ऐसी कोई बहुत आउट ऑफ रीच जगह नहीं है लाहौर के लिए, पहली तो बात ये। लेकिन उस एनओसी में जो इनको इजाज़तनामा दिया जा रहा है उसमें और भी बहुत सी चीज़ें मेंशन की गई हैं जिनका बताना ज़रूरी है। सबसे पहली बात तो ये है कि जो आपने वहाँ पे स्पीकर बजाने हैं, जो आपने वहाँ पर गाने बजाने हैं और तकरीरें करनी हैं, जलसा गाह से बाहर उसकी आवाज़ नहीं जानी चाहिए। एक तो ये है। दूसरी बात ये है कि जिन लोगों के ऊपर कोई केस चल रहा है कि 8 सितंबर में इन लोगों ने जो है जलसे में ये बात गलत की, इन लोगों ने ये हरकत गलत की, तो ऐसा बंदा तकरीर नहीं करेगा इस 21 सितंबर के लाहौर के जलसे में। कोई वांटेड बंदा 21 सितंबर के इस जलसे के अंदर ना वीडियो के ऊपर ना ही जो है स्टेज के ऊपर मौजूद होगा। मुराद सईद जो हैं इस 8 सितंबर के जलसे में जो है वीडियो पैगाम उन्होंने अपना जो है वो भेजा था। एक उन्होंने पोइट्री पढ़ी थी और बहुत हाइप अप हो गई थी वो सारी सिचुएशन उस एक चीज़ की वजह से, और मल्टीपल और बातें थी। तो इस जलसे में जिस तरह की कोई चीज़ अलाउड नहीं है, कोई ऑन द रन बंदा स्टेज पे भी नहीं और इस तरीके से वीडियो भी अवेलेबल नहीं हो सकता। एक तरफ ये चीज़ें हो जाती हैं। डिप्टी कमिश्नर लाहौर के जलसे की इजाज़त देने के अहकामात में वाज़ेह कहा गया है कि जलसा दोपहर 2 से शाम 5 बजे तक होगा। पीएचए जलसे के इनेकाद पर रकम वसूल करेगी। ये सिचुएशन हो गई है। लाहौर इंतज़ामिया के एनओसी में वाज़ेह कहा गया कि कारकुनों के जत्थे शहर के अंदर दाखिल नहीं होंगे और शहर में मामूल की ज़िंदगी को कोई रुकावट का सामना नहीं होना चाहिए। जलसे के मुंतज़मीन को पाबंद किया गया है कि सिक्योरिटी की जिम्मेदारी पीटीआई क़यादत की होगी। ख़त्म। बच्चों और ख़वातीन की साथ साथ स्टेज के सिक्योरिटी इंतजामात में भी पीटीआई क़यादत ही देखेगी। इट्स ऑल अप टू यू। सिक्योरिटी आप लोगों ने देखनी है। सिक्योरिटी में मसला आया,
اگر وہاں پر کوئی انتشار کی سچویشن بنتی ہے تو اس کی ذمہ دار پاکستان تحریک انصاف ہوگی، اس کی ذمہ داری پنجاب حکومت کی نہیں ہے. حالانکہ یہ پریمیسز ہماری ہے، یہ لاہور جو ہے گڑھ ہے اس وقت نون لیگ کا، مریم نواز کا، لیکن یہاں پہ پی ٹی آئی اپوزیشن ایک جلسہ کرنا چاہ رہی ہے. تو ڈو اٹ آن یور اون، اپنے رسک کے اوپر جو کرنا ہے کریں. وہاں پر بچے، خواتین، ان کے ساتھ کوئی معاملہ پیش آتا ہے، اس قیادت کی ذمہ داری ہے. قیادت ارینج کرے کہ یہاں پر سیکیورٹی ہو، قیادت ارینج کرے کہ یہاں پر انتشار نہ پھیلے، قیادت ارینج کرے کہ یہاں پر انارکی نہ ہو. یہ پی ٹی آئی کی قیادت کی ذمہ داری ہے کہ یہاں پر آپ لوگوں نے جو ہے یہ میک شور کرنا ہے کہ 5 بجے یہ جلسہ ختم، وائنڈ اپ کر کے اپنے اپنے گھر جائیں. اگر مسئلہ آیا، اگر آپ لوگوں نے یہ جلسہ 5 بجے تک ختم نہیں کیا، پھر اسٹیٹ انوالو ہوگی، پھر اسٹیٹ نہیں، پنجاب حکومت، مریم نواز صاحبہ انوالو ہوں گی. پولیس کی جو مشاورت ہے اس کے ساتھ جلسے کے اطراف میں کنٹینر اور خاردار تاریں بھی لگا دی گئی ہیں. این او سی میں شرط رکھی گئی ہے کہ ساؤنڈ سسٹم کی جو آواز ہے وہ تو باہر نہیں جائے گی، ساتھ ساتھ آتش بازی نہیں کرنی ہے، گریز کریں کسی بھی قسم کے فائر ورک سے، یعنی کہ سیلیبریشن کا ماحول نہیں بنانا ہے. جلسے میں ریاست مخالف اور اداروں کے خلاف کوئی نفرت انگیز بات نہیں ہوگی. یہ جو سارا اس وقت جلسہ بن رہا ہے یہ بالکل جو ہے اینٹی 8 سپٹمبر کا جلسہ بنانے کی کوشش ہے کہ جو چیزیں 8 ستمبر کے جلسے میں اسٹیٹ نے اور اداروں نے فیس کی تھی، جس قسم کی زبان ان لوگوں کے ان کے خلاف استعمال کی گئی تھی، جو حرکت پی ٹی آئی نے اس جلسے میں کی ہے، اس میں سے کوئی چیز لاہور کے جلسے میں انوالوڈ نہیں ہونی چاہیے. اب اس ساری چیز کا جو رزلٹ ہے وہ یہ نکلے گا کہ پہلی تو بات یہ کہ کوئی انتشار اگر پھیلتا ہے، کوئی مسئلہ ہوتا ہے، تو آپ پنجاب حکومت کو نہیں کہہ سکتے کہ آپ ذمہ دار تھے، آپ لوگوں نے کیوں رسپانسبلٹی نہیں لی کہ آپ لوگ ہمیں پروٹیکٹ کرتے یا ہمارے ان لوگوں کو پروٹیکٹ کرتے جو یہاں پر اس جلسے کو اٹینڈ کرنے کے لیے آئے ہیں. وہ پی ٹی آئی کی ذمہ داری ہے. دوسری بات اس میں جو آپ بعد میں اس کے ریزلٹس، اس کے کانسیکوینسز دیکھیں گے، ایک وہ یہ ہو سکتا ہے کہ جی اگر کوئی اس طرح کا لفظ استعمال ہوگا، اگر اس طرح کی کوئی حرکت پی ٹی آئی کرتی ہے تو ان کو یہ پرچہ دکھایا جا سکتا ہے، یہ این او سی دکھایا جا سکتا ہے کہ دیکھیں جی اس کو آپ لوگوں نے خود ایگری کیا تھا، اس کے اوپر خود آپ لوگ جو ہے نا دستخط وغیرہ کر کے آئے تھے کہ جی ہم ایڈمٹ کرتے ہیں لاہور میں ساری شرطوں کو حکومت کی طرف سے، اور ہم سٹل اس جلسے کو کرنے کی حامی بھر رہے ہیں. صحیح ہے. تو اس کے بعد اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے یہ غلط لفظ استعمال کیا تھا، ہمیں تو پتہ نہیں تھا، ہمارا تو رائٹ ہے فریڈم آف سپیچ کا. تو حکومت آپ کو کہہ سکتی ہے دیکھیں جی رائٹ نہیں ہے، آپ کو منع کیا تھا پہلے ہی، شرطوں میں لکھا تھا کہ الاؤڈ نہیں ہے، نفرت انگیز بات نہیں کرنی اداروں کے خلاف، حکومت کے خلاف، ریاست کے خلاف، ہم نے کیوں کی ہے. صحیح ہے. تو یہ ساری چیزوں کے اوپر بھی آپ لوگوں کو دھر لیں گے. اگر آپ نے ساؤنڈ سسٹم میں مسئلہ کیا پھر دھر لیں گے. کوئی ایسا بندہ جو الاؤڈ نہیں ہے، جس کے اوپر کوئی ٹرائل چل رہا ہے، کیس چل رہا ہے یا آن دا رن ہے، اگر وہ ویڈیو پہ بھی نظر آ جاتا ہے یا آپ کو کہیں پہ بھی نظر آ جاتا ہے، اس کو پکڑ لیں گے. ٹھیک ہے. اگر پکڑ نہیں سکتے تو پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے اس کے اوپر اور گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیں گے. یہ معاملات چلیں گے. اور اس ساری چیز میں ایک بہت ضروری بات وہ یہ ہے کہ جی شیر افضل مروت جو ہیں ان کو کووڈ جو ہے وہ ڈائگنوز ہو گیا ہے، پازیٹیو ہو گئے ہیں وہ کووڈ کو لے کے، اور اس سارے جلسے میں وہ شمولیت اختیار نہیں کریں گے. اب بات یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب، ان کے اوپر کوئی ویسے تو ٹرائل نہیں چلا، کوئی ان کے اوپر جو ہے لافل طریقے سے کوئی لیگل ایکشن نہیں لیا گیا، لیکن ان کا بھی تھوڑا سا جو ہے وہ منظر سے غائب ہو گئے تھے تھوڑے دیر کے لیے، اور اس طریقے سے ان کے ساتھ معاملات رہے ہیں. تقریر وہ کر سکیں گے، لیکن اٹ از گوئنگ ٹو بی ویری انٹرسٹنگ کہ 8 ستمبر کی جو ٹون علی امین گنڈا پور کی تھی، کیا وہ اس ٹون کو لے کے 21 ستمبر جلو لاہور میں لے کر آئیں گے؟ کیا اسی ٹون کے ساتھ وہ ریاست کے ساتھ بات کریں گے عمران خان کے ریلیز کے لیے؟ کیا اسی ٹون کے ساتھ جو انہوں نے 8 ستمبر کو رکھی تھی وہ جو ہے حکومت کے اگینسٹ یا اداروں کے اگینسٹ بات کر سکیں گے؟ اور ساتھ ساتھ جی سینوسی میں یہ بھی مینشنڈ ہے کہ افغان کوئی جھنڈا نظر نہ آئے. یہ بہت انٹرسٹنگ لگی ہے مجھے بات کہ اسلام آباد جو جلسہ یا دھرنا ہوا ہے اس میں بھی کوئی افغان جھنڈا نظر نہیں آیا تھا. تو ان کو ایسی کیا ضرورت محسوس ہوئی کہ پنجاب حکومت نے یہ مینشن کیا ہے ساتھ کہ آپ لوگوں نے جو ہے نا کوئی افغانستان کا جھنڈا لے کے نہیں آنا، یہ پاکستان ہے، پاکستان کے جھنڈے ہونے چاہیے. تو کیا ضرورت میں جو ہے محسوس ہوئی ہے؟ کیا ایک 11 اکتوبر کا جرگہ ہے جو منظور پشتین کر رہا ہے اور اس میں پاکستان تحریک انصاف بھی شمولیت اختیار کر رہی ہے؟ خیر وی ول سی کہ کس طرح کا یہ جلسہ جاتا ہے، کتنا سکسیسفل رہتا ہے، اس میں کیا معاملات دیکھنے میں آئیں گے. لیکن آسانی سے اجازت دے دی ہے انہوں نے، مینار پاکستان کی تو اجازت نہیں دی ہے، لیکن جس طریقے سے پنجاب حکومت نے سیکیورٹی کو لے کے اور ہر چیز کو لے کے ہاتھ کھڑے کیے ہیں
اور بہت سی ریسٹرکشنز بھی لگا دی ہیں, بہت سے لوگوں کو روک بھی دیا ہے کہ جس کے خلاف لیگل ایکشن ہوا ہے یا ٹرائل پر ہے وہ نہیں آئے گا, غلط زبان استعمال نہیں ہوگی, میوزک باہر نہیں جائے گا, کنٹینر بھی لگ گئے ہیں. تو یہ ایک ٹریپ معلوم ہوتا ہے. ایسے لگتا ہے کہ پنجاب حکومت نے ایک اسٹریٹجی سیٹ کی ہے کہ ان کو یہ لگ رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو روکیں گے تو سچ میں یہ احتجاج کی شکل اختیار کر جائے گی چیز, اور یہ معاملات جو ہیں یہ بدل جائیں گے, اس کو ہینڈل کرنا جو ہے اور مشکل ہو سکتا ہے. تو ہم الٹی مارتے ہیں ان کو, ہم ان کے ساتھ یہ حرکت کرتے ہیں کہ جلسہ بھی کریں اور خود ایڈمٹ کر کے ہماری شرطوں پہ یہاں پر آئیں بھی, اور اس کے بعد ہم پھر پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو ہے نا زبردست طریقے سے کریک ڈاؤن بھی کر سکیں گے. بہرحال لیٹس سی واٹ ہیپنس. ابھی تک کے لیے نیوز میں اتنا ہی ہے. اگر آپ نے چینل کو فالو نہیں کیا تو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.